اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق انجام دوں گی یہ کہ میں سپریم جوڈیشل کونسل کی مروجہ ضابطہ اخلاق کی پابندی کروں گی یہ کہ میں سپریم جوڈیشل کونسل کے مروجہ ضابطہ اخلاق کی پابندی کروں گی ملکی تاریخ میں ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس کا اعزاز بلوچستان کے نام جسٹس طاہرہ صفدر نے 19ویں چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی حلف برداری کی تقریب گورنر ہاؤس میں ہوئی گورنر بلوچستان محمد خان اچکزئی نے ان سے عہدے کا حلف لیا تقریب میں ججز وکلا اور مہمانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و انعت قانون کے مطابق انصاف کروں گا جسٹس سیدہ طاہرہ صفدر 5 اکتوبر 1957 کو کوئٹہ میں پیدا ہوئیں اردو ادب میں ماسٹرز بلوچستان یونیورسٹی سے اور یونیورسٹی لا کالج سے قانون کی اسناد حاصل کیں 22 اپریل 1982 کو مقابلے کا امتحان پاس کرنے کے بعد سول جج تعینات ہوئیں جسٹس طاہرہ 27 فروری 1991 کو ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بنی 7 ستمبر 2009 کو عدالت عالیہ میں ایڈیشنل جج مقرر ہوئی 11 مئی 2011 کو مستقل جج کی حیثیت سے حلف اٹھایا